میں نے جو اپنا کام ہے دو تین سال پہلے ایک ریسرچ سے اسٹارٹ کیا تھا، چونکہ میں میٹرو لائن کے اوپر ریسرچ کر رہی تھی کہ کس طرح سے اس کی زد میں آنے والے جو گھر ہیں وہ کس طرح سے تباہ ہو رہے ہیں، آیا اربن ڈیولپمنٹ وہ کسی پازیٹیو مرحلے کی طرف ہے یا وہ کسی نگیٹو ایکسپیکٹ کو ٹچ کر رہی ہے. پورا تعمیر ہوا گھر اگر آپ ایک سیکنڈ میں سوچیں کہ وہ آپ کے سامنے گر جائے تو کیا بات ہوگی. میرا نام ردا فاطمہ ہے، میں نے این سی اے سے لاسٹ ایئر ماسٹرز کیا ہے ویژول آرٹس میں 2016 میں، اور میں لاہور بیسڈ آرٹسٹ ہوں. میں این سی اے میں جاب کر رہی ہوں. میری سراؤنڈنگس میں جو بھی چیزیں ریلیٹیبل ہوتی ہیں ہیومن سفرنگ سے میں ان کو ڈاکومنٹ کرتی ہوں، میکنگ ان دا فارم آف پکٹوریل بھی ہوتی ہے جس میں ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، پکچرز ہوتی ہیں. اس کے بعد جو ہے اس میں یہ ہے کہ اس کو پراپر ایک ریلیف اسکلپچر فارم میں اس کو ڈیولپ کرنا شروع کر دیتی ہوں. جن مسئلوں سے ہمارا شہر لاہور گزر رہا تھا اور جس طرح سے تعمیر کا ایک سلسلہ جاری و ساری ہو گیا تھا، اسی سلسلے میں جو جتنے گھر آئے اور پھر لوگوں کی جو پرابلمس تھیں، جو ان کی یادیں جڑی ہوئی تھیں، میرے خیال میں وہ سب سے زیادہ جو تھیں حیران کن اور تباہ کن بات تھی. وہی گھر تھے جو کہ مطلب اپنی موجودہ حالت میں ہمیں نہیں نظر آتے. وہیں سے میرا کام ڈیولپ ہوا. وہاں سے پھر میں نے جو ہے شاکر علی میوزیم میں ایک اپنا ایگزیبیشن کیا جس کا سولو شو ابھی میرا ریسنٹلی ایگزیبٹ ہوا ہے. بکس ہوتی ہیں وہ وڈ کی ہوتی ہیں، ڈفرینٹ ڈائز یوز کرتی ہوں جس میں آئل پینٹ ہوتے ہیں، ایکریلک ہوتے ہیں، واٹر بیسڈ ہوتے ہیں. وہ ڈائز کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کو بالکل ویسی ہی لک کو اچیو کرنا کہ جو کہ آپ کو اولڈ بلڈنگ کے اندر نظر آتی ہے، بہت انفنش لک کے ساتھ جو کہ کنسٹرکٹ بھی ہو رہا ہے، ڈی کنسٹرکٹ بھی ہو رہا ہے. وال ہینگنگس میں آ گئے ہیں اور کچھ کام جو ہے وہ میرا بالکل سینٹرلائز انسٹالیشنز ہیں جس کے سراؤنڈ میں آپ پراپرلی موو کر سکتے ہیں. جس طرح سے گھر بنانے میں ایک پورا ایکسپینس ہوتا ہے، جس طرح گھر بنانے میں ایک پوری فیل ہوتی ہے، اسی طرح سے اس سملیرٹی جو ہیں وہ ڈرا کی اور میں نے اسی پیشنس اور اسی ٹالرنس کے ساتھ میں نے وہ چیز کو محسوس کیا. تصاویر میں کام کو جب ہم کسی بھی کام کو دیکھتے ہیں اس کا ویژول ایکسپیرینس جو ہوتا ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. میرے کام کے اندر سب سے اچھی یہ بات تھی میں نے کسی کو ریسٹرکٹ نہیں کیا تھا اس چیز سے کہ وہ کام کو آ کر ٹچ نہ کرے. انہوں نے اسی طرح اس کو محسوس کیا کہ جس طرح سے اصل اینٹوں کا ایک ٹیکسچر ہوتا ہے یا اس کی سرفیس ہوتی ہے یا ایک دروازہ اس کو کھولنے کو دل کرتا ہے، اس میں جانے کو دل کرتا ہے، تو وہ ایک بڑا امپیکٹ فل میرے لیے جو ہے اس کا جیسچر تھا ایک کام کا.